अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? रेडी हैं क्लास के लिए? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कौसर को मैसेज किया, इंशाल्लाह वो भी आती होंगे। अच्छा जनाब, मैं बुक खोलती हूँ और हम शुरू करते हैं। आज हमारा बहुत प्यारा टॉपिक है और आज हमने लामे अमर के बारे में पढ़ना है। लामे अमर यहाँ पे हमने छोड़ा था, पिछली दफा हमने शर्त के बारे में पढ़ा था जी ना, शर्त के बारे में पढ़ा था। शर्त होती है, फिर हरफ शर्त होता है, फिर शर्त होती है फेल की शक्ल में, और फिर जवाब शर्त जो होता है वो भी फेल की शक्ल में आता है। तो ज्यादातर क्या होता है कि हरफ शर्त के बाद जो शर्त आती है वो भी आपकी मुजारे में होती है और जवाब शर्त भी मुजारे में होती है, लेकिन माजी में भी आ सकती है, दोनों माजी में भी आ सकते हैं। ये हमने पढ़ा था। शर्त और जवाब शर्त जो होते हैं फेल, वो दोनों माजी में भी आ सकते हैं, दोनों मुजारे में भी आ सकते हैं, और पहला वाला माजी और दूसरा वाला मुजारे भी हो सकता है। ठीक है, इस जी शक्ल में भी आ सकता है, ऑपोजिट भी आ सकते हैं। अच्छा जनाब, अब आपको पता है कि हरफ शर्त जब आता है तो वो मजजूम कर देता है ना, मुजारे को मजजूम कर देता है। माजी तो होते ही मजजूम है, मुजारे को मजजूम कर देता है, उसके जी ऊपर जज्म आ जाती है। पहले पे जज्म आती है और दूसरा वो तो हरफ शर्त की वजह से आती है, और दूसरा वाला जो है वो ऑटोमेटिक आपका मजजूम हो जाता है। जवाब शर्त वो होता ही मजजूम है। जी अच्छा, फिर हमने ये पढ़ा था कि जो लव हरफ शर्त होता है ना, उसके जवाब उसका जवाब जो होता है वो आपका मजजूम नहीं होता, क्योंकि लव माजी पे आता है। लव जी हमेशा किस पर आता है? माजी पे आता है। तो माजी तो मजजूम नहीं हो सकता क्योंकि वो तो मबनी है। हाँ, जो मौरब होता है वही मजजूम भी होता है। तो फिर मुदारे मौरब होता है तो वो मजजूम होता है। माजी जो होता है मबनी होता है, इसलिए उस पर कोई असर नहीं पड़ता। तो वो लव जो होता है फिर वो गैर जाजिम होता है, मजजूम नहीं करता। और जो लव होता है उसकी जो जवाब शर्त होती है उसके ऊपर लाम भी दाखिल हो सकता है। लाम दाखिल होता है, लाजिम दाखिल होता है। लव का जो जवाब होता है, लव हरफ शर्त है, माजी पे आता है। ये दोनों फेल माजी होते हैं, शर्त भी और जवाब शर्त भी। फिर लव जो है उसका जो जवाब शर्त होता है उसके ऊपर एक लाम डालते हैं। ठीक है, जैसे आपने ये देखा यहाँ पर ये डला हुआ है, ये जवाब जी शर्त, ये हरफ शर्त है, ये फेल शर्त है, और ये जवाब शर्त है। जवाब शर्त पे लाम आता है। ठीक है, ये लव के जवाब के ऊपर आता है। लेकिन अगर ये जवाब शर्त नफी में हो तो फिर लाम नहीं आता। ठीक है, जैसे यहाँ सब कुछ बताया हुआ है, मैं सिर्फ आपको रिपीट करके बता रही हूँ। ठीक है, जो जी हमने पढ़ा था। यहाँ अगर आप पढ़ेंगी ना, आपको उर्दू पढ़नी आती है? हाँ जी हाँ, तो अगर आप इसको पढ़ेंगी तो जो मैं बता रही हूँ वो साफ आपको समझ आ जाएगा। सिर्फ एक दफा टीचर की जरूरत होती है, बाकी फिर जब चीजें समझ आ जाती है ना, फिर आप दूसरों को पढ़ा भी सकते हैं और आप खुद भी पढ़ सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है। जी तो अगर इसका जवाब शर्त जैसे यहाँ पे देखे नफी में हो गया ना, जी माँ हाँ माँ आ गया नफी का, तो फिर आपका ला नहीं आएगा। या तो माँ आएगा या ला आएगा, दोनों में से एक ही आ सकता है। ठीक है, तो माँ नहीं होगा तो ला आएगा, माँ आ जाएगा तो ला नहीं आएगा। आज जो हमने अगली चीज पढ़नी है, जवाज़े में मुजारे में से जवाज़ में मुजारे हम पढ़ रहे हैं। जवाज़े में मुजारे का क्या मतलब होता है? मुजारे को मजबूर करना मजबूर मजजूम करने वाले जो होते हैं वो जवाज़ में मुजारे होते हैं। ठीक है, अच्छा, अब हम इनमें सिर्फ जवाज़ में मुजारे में हमने सबसे पढ़ा, जब पहले पढ़ा था वो लम पढ़ा था, है ना, और फिर लम्मा पढ़ा था। ठीक है, और फिर हमने हरफ शर्त पढ़ा था, इन, वो भी मजजूम करता है। ठीक है, और उसकी सारी डिटेल हमने पिछली क्लास में पढ़ी थी। और आज जो चौथी चीज हम पढ़ने जा रहे हैं वो लामे अमर पढ़ने जा रहे हैं। ये फेले अमर नहीं है,
फेल अमर बिल्कुल अलग चीज है। फेल अमर जो होता है मुजारे के मुखातिब के सीगों से बनाया जाता है चॉप करके। मसलन मैं आपको बताती हूँ कि फेल अमर क्या चीज होती है ना, थोड़ा सा वो बता देती हूँ, आपने पढ़ा भी है पहले। तो उसमें ये होता है कि जैसे दरबा यदरिबू, यदरिबू से क्या होता है तदरिबू। अब तदरिबू क्या है, ये मुखातिब का सीगा है ना। जी जी। यदरिबू तो गैब का सीगा था, अब ये क्या है तदरिबू, ये मुखातिब का सीगा है, इससे अच्छा। आपने अमर बनाना है। ठीक है। और मुखातिब के 6 सीगे होते हैं, छयों से अमर बन जाता है। तो अब हम बनाने का तरीका ये होता है कि इसको गिरा देते हैं और इसको सुकून दे देते हैं। ठीक है। अब ये पढ़ा नहीं जा रहा तो क्या करते हैं, पीछे हमजा लगाते हैं। अब हमजा ऐसे तो नहीं पढ़ा जाएगा ना, हमजा तो हरकत वाला होता है, तो उसके अलिफ ऐसे तो नहीं हम पढ़ चलो। सकते। तो हम हरकत देंगे तदरिबू। तो मिडिल लेटर पे क्या हरकत आ रही है, कसरा। कसरा। तो कसरा होगा तो कसरा लगाएंगे, जबर होगी तब भी कसरा ही लगाएंगे। लेकिन अगर पेश होगी मिडिल लेटर पे, जैसे बाप नसरा में होती है, जैसे बाप तो करूमा में होती है, तो फिर हम क्या लगाते हैं पीछे, फिर पेश हम लगा। दम्मा लगाते हैं। तो जी। ये तो फेल है ना, ये इसको कहते हैं फेले अमर, हमने खुद बनाया है। क्या बन जाएगा, इदरिब बन जाएगा, मारो, हिट, है ना, इदरिब। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा था कि मारो, अपनी लाठी को कहाँ मारो, पत्थर पे मारो, तो क्या हो जाएगा, फिर वहां से फिर चश्मे निकले थे। इसी तरह इज़हब भी होता है, इज़हब इला फिरऔन, है ना, इला फिरऔना, जाओ, कहाँ जाओ, इज़हब भी इसी वजन पे बनता है। अच्छा, बहरहाल वो ये फेले अमर होते हैं। लेकिन आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो लामे अमर है। पहले हमने क्या पढ़ा था, हमने एक और ली, हमने एक ली, ये ली है ना, तो ली हमने एक पढ़ा था जो लिल्ला पे आता है ना, वो क्या है, हरफ जर है, जो अल्लाह पे आता है। ठीक है ना, अल्लाह से पहले दाखिल होता है और अल्लाह को, लफ्जुल जलाला अल्लाह को मजरूर करता है, अल्लाह को लिल्लाही में, ये आपका हरफ जर है। ये इसके बाद हमेशा नऊन आता है और मजरूर आता है। प्रोनाउन आएगा तब भी वो मजरूर होगा, जैसे लहू, लहू माफिस समावाती, ये आपका हरफ जर है। इसके अलावा एक और ली है जो कि नासबा है, उसको कहते हैं हम, ली को क्या कहते हैं, लामु तालील कहते हैं, लामु कई भी कहते हैं, लामु तालील भी कहते हैं, है ना। और ये क्या करता है, इसके आगे क्या आता है, क्या नाउन आता है इसके आगे भी, लामु कई के आगे, जी। लामु कई या लामे तालील जो हमने पढ़ा है ऊपर है, वो क्या करता है, उसके आगे क्या नाउन आता है, उसके आगे फेल आता है, मुजारे आता है। ठीक है। ये दोनों जब भी हम पढ़ने जा रहे हैं ना, लामे अमर और लामू कई या लामू तालील, ठीक है ना, ये ये जो हैं दोनों लाम, ये फेले मुजारे पे आते हैं, इनके बाद फेले मुजारे आता है, इसम नहीं आता। और फिर जर के बाद नऊन आता है हमेशा। ये जो दो ली है ना, ये वाला ली और ऊपर जो हम पढ़ के आए लामू कई, जो मुजारे को मंसूब कर रहा था ना, जी। नवासिब मुजारे में हमने पढ़ा था ली। ठीक है। वो क्या कर जी। रहा था, वो खुद तो कुछ नहीं करता, लेकिन ली के बाद अन छुपा होता है। ठीक है, वो आपका क्या करता है, मुजारे को मंसूब कर देता है। तो ये जो ली था ये नवासिब मुजारे में से था, और आज जो हम ली पढ़ने जा रहे हैं इसके आगे भी मुजारे ही आएगा, फिल मुदारे ही, लेकिन ये मुजारे को मजजूम करेगा। ठीक है। तो 3 तरह के हमने लाम पढ़ लिए, एक जिनके बाद नऊन आता है, जैसे लिल्लाही। ठीक है। दूसरा ली जो है वो नवासिब मुजारे में है, उसको लामू कई भी कह सकते हैं, लामू तालील भी कह सकते हैं, और लामू एक और नाम मैंने बताया था अभी, हाँ, लामू कई और लामे तालील, उसके 2 नाम होते हैं। ठीक है।
وہ مضارع کو منسوب کرتا ہے، وہ خود نہیں کرتا بلکہ اس کے اور اس کے بیچ میں آپ کا ان چھپا ہوتا ہے، وہ منسوب کرتا ہے۔ اس کے بعد آج جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ لام امر پڑھ رہے ہیں، اس کے بعد بھی مضارع آئے گا اور اس کے بیچ میں کچھ نہیں چھپا ہوگا، مضارع اور اس کے بیچ میں کچھ نہیں چھپا ہوگا۔ یہ ڈائریکٹلی مضارع کو کیا کرے گا مضارع کو مجزوم کرے گا، مجزوم کرے گا۔ یہ جو مڈل والا ہم نے پڑھا تھا یہ نواسب مضارع میں سے تھا، لامو کئی تھا، یہ منسوب کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور ان اس میں ہڈن ہوتا ہے، لیکن اس میں کچھ ہڈن نہیں ہے۔ اچھا، اب یہ کس کے لیے آتا ہے؟ خواہش کے لیے آتا ہے، خواہش کے لیے، آپ کی کوئی خواہش ہو، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پر جو لام آیا تھا یہ والا، یہ جو لام، ہاں، جو فعل مضارع ہوتا ہے وہ آپ کو کسی کام کرنے کا حکم دیتا ہے، مارو، جاؤ، کھاؤ، وہ آپ کا کیا ہوتا ہے؟ اس میں آپ کو کسی کام کا حکم دیا جاتا ہے، لیکن لام امر میں صرف خواہش کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور اس لیے اس کا ترجمہ کیا آتا ہے؟ پس چاہیے کہ وہ کرے، پس چاہیے کہ میں کروں، تو اس طریقے سے یہ یوز ہوتا ہے خواہش کے لیے، اس میں صرف خواہش ہوتی ہے، اس میں آرڈر نہیں ہوتا۔ ابھی ہم اس کو پڑھتے ہیں، پڑھیے تھوڑی سی آ جائے، لام امر کے بارے میں پڑھیے، تھوڑا سا ریڈنگ کیجیے۔ لام امر فعل مجہول میں مطلقاً یعنی تینوں قسم غائب، حاضر اور متکلم کے صیغوں میں، اور فعل معروف ایکٹیو وائس میں غائب اور متکلم سے کسی خواہش کا اظہار کے لیے مضارع سے پہلے لی لگایا جاتا ہے، بہت جسے امپورٹنٹ لام پوائنٹ، امر کہتے ہیں۔ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ فعل مجہول کا آپ کو پتا ہے نا، پیسو وائس ہے نا، اور اس کے کتنے صیغے ہوتے ہیں؟ غائب کے صیغے ہوتے ہیں 6، پھر حاضر کے ہوتے ہیں، پھر متکلم کے 2 ہوتے ہیں، ٹوٹل 14 صیغے ہوتے ہیں، ہے نا؟ تو مجہول کے اندر یہ سارے صیغوں پہ لام امر آ جائے گا، سارے صیغوں پہ، غائب کے صیغوں پہ بھی آئے گا، حاضر پہ بھی آئے گا، متکلم پہ بھی آئے گا۔ لیکن فعل جو معروف ہوتا ہے، جس میں فاعل کا پتہ ہوتا ہے، ایکٹیو وائس جو ہوتا ہے، اس میں غیر اور غائب اور متکلم کے اوپر صرف آتا ہے۔ یہاں پہ صرف غائب اور متکلم، ایکٹیو وائس جب فعل معروف ہوگا تو غائب اور متکلم، اور جو فعل مجہول کے صیغے ہوں گے ان کے 14 صیغاز پہ آئے گا۔ اچھا، جیسے ابھی وہ بتا رہے ہیں یہاں پہ کہ وہ کرتا ہے یا کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ کیا ہوتا ہے؟ یفعلو، فعل یفعلو، با فتح یفتح۔ اب لی لگا تو لی لگنے سے کیا ہوگا؟ لی یفعل ہو گیا، لی یفعل ہو گیا۔ اب یہاں پہ مضارع مجزوم ہوا ہے نا، پس چاہیے کہ وہ کرے، یہاں پر لی کا مطلب ہوگا پس نہیں کریں گے، پس کیونکہ فا نہیں آیا نا، تو فا اور وہ نہ آئے تو پھر صرف اس کا ترجمہ ہوتا ہے اسے چاہیے کہ وہ کرے، چاہیے کہ وہ کرے، اسے کی بھی ضرورت نہیں ہے، چاہیے کہ وہ کرے۔ لیکن جب اس کے پیچھے ہم فا یا وہ لگا دیتے ہیں، فل کر دیتے ہیں یا ول کر دیتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے پس چاہیے کہ وہ کرے یا تو چاہیے کہ وہ کرے۔ تو یہ آپ کا کون سا لام ہے؟ لام امر ہے، اور یہ غائب کے صیغے پہ آ رہا ہے، اس کو کر رہا ہے، اور یہاں پر لام امر کون سے صیغے پہ آ رہا ہے؟ متکلم کے صیغے پہ آ رہا ہے، اس کو بھی کیا کر رہا ہے؟ مجزوم کر رہا ہے۔ تو یہ فعل معروف ہے نا، کیا خیال ہے، یہ فعل معروف ہے یا مجہول ہے؟ معروف ہے۔ ہاں، تو معروف فعل ہوگا تو اس کی صرف غائب کے صیغے پہ اور متکلم کے صیغے پہ آئے گا، جتنے بھی اس کے غائب کے 6 صیغے ہوتے ہیں 6 پہ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ لی یفعلا بھی آ جائے گا، لی یفعلو بھی آ جائے گا، آگے لی تفعلو بھی آ جائے گا۔ جب لی لگ جائے گا تو پھر تفعلو نہیں آئے گا، لی تفعل ہوگا،
मजजूम हो जाएगा। तो गायब के 6 सीगों पे और इसके कितने सीगे होते हैं? इसके तो 2 ही होते हैं, दो तो टोटल 8 सीगों पे आएगा फ़ेल मारूफ में। लेकिन अगर फ़ेल मजहूल होगा तो फिर कितने सीगों पे आएगा? ऑल 14 सीगों पे आएगा। 14। बात समझ आ गई ना? क्लियर है ना? अच्छा आगे चलते हैं, आगे पढ़िए। लामे कई मुजारे को खफीफ करता है, लामे अम्र खफीफ, जबकि लामे अम्र अखफ करता है। लामू कई क्या था? जो मैंने जैसे बताया कि वो नवासिब मुजारे में से है। लामू कई जो होता है वो भी ली को लामू कई कहते हैं, और उसके बाद भी मुजारे आता है, लेकिन ये कुछ नहीं करता क्योंकि ये ली तो आपका प्रेपोजिशन है ना, तो ये तो जी। कुछ नहीं करेगा। इसके बीच में अन छुपा होता है। अन जो होता है वो आपका मुजारे को क्या कर देता है? मंसूब कर देता है। मंसूब करता है। तो इसको लामू, एक और वर्ड भी है जिसमें और मुजारे के बीच में छुपा होता है, मैंने बताया था, हत्ता। हत्ता हत्ता और मुजारे के बीच में भी अन छुपा होता है। हत्ता भी हरफ जर है ना? बीता काली फी मिन इलाला, ये दोनों हरफ जर है। हरफ जर तो मुजारे पे आता ही नहीं है, वो तो नौन पे आता है, लेकिन अगर मुजारे पे आ जाए तो फिर उसके बीच में अन छुपा होता है जो कि मंसूब कर रहा होता है। तो ये तो आपका लामू कई है। अब जो पढ़ रहे हैं वो लामे अमर पढ़ रहे हैं, वो मुजारे को अखफ करता है। ये वाला क्या कर रहा था? मंसूब कर रहा था, खफीफ कर रहा था, ये अखफ कर रहा है। पहली किस्म के सीगों में तो लामू कई और लामे अमर की पहचान आसानी से हो जाती है। पहले वाले कौन से सीगे होते हैं? जो गायब के सीगे होते नहीं, पहली किस्म के सीगे कौन से होते हैं? जिनके आखिर में लाम पे पेश आता है, ये पहली किस्म के सीगे होते हैं। मुजारे की गर्दान अगर आप देखें तो उसमें से आप 5 सीगों पे तो लाम पे पेश आ रहा होता है। यफलू, तफलू, तफलू अगेन, अफलू, नफलू, 5 सीगे होते हैं जिन पे पेश आ रहा होता है। तो यहाँ पर जब आपका नासबा हो जाएगा या जाजमा हो जाएगा तब तो आप आसानी से पहचान सकते हैं कि ये पीछे जो है जज़म आई है तो आप बोलेंगे हरूफ जाजमा में से है, और जबर आए तो आप पहचान लेते हैं कि ये क्या है, हरूफ नासबा में से है। अब जो आते हैं सीगे दूसरी किस्म के, वो होते हैं हमारे पास कौन से? नून वाले सीगे, नून एराबी वाले सीगे। तो नून एराबी वाले जो सीगे होते हैं उनमें ये होता है, क्या होता है उनमें आपका नस्बी हालत में भी नून गिर जाता है, और जब आप मजजूम करते हैं, अखफ करते हैं, मुजारे को मजजूम करते हैं, तब भी उसका नून गिर जाता है। तो फिर कैसे पहचानेंगे? फिर हम पीछे हर्फ को देख के पहचानेंगे कौन सा हर्फ आ रहा है। हर्फ को देख के पहचानेंगे, अच्छा भाई नून गिरा हुआ है तो यहाँ पे हर्फ जाजमा में से आ रहा है, तो ये फिर आप मुजारे मजजूम हो गया। और अगर नासबा में से आ रहा है तो मुजारे मंसूब हो गया। ये बात भी क्लियर है? जी सर। हाँ, नूने अराबी। अच्छा, अब बाकी रह गए 2 सीगे जो कि मबनी होते हैं मुजारे के, नूने निस्वा के सीगे, तो वो तो टस से मासी नहीं होते, तो उनको फिर हम टेक्स्ट में पहचानते हैं। उसके पीछे आप जो भी हरफ लगा हुआ होगा उससे तो नहीं पता चलेगा कि ये मजजूम हो रहा है या मंसूब हो रहा है, उसको फिर आप टेक्स्ट के अंदर से पहचान लेते हैं, पता चल जाता है, उसमें कोई मसला नहीं है। मबनी को पहचानना कि वो यहाँ फाइल बन रहा है, मफूल बन रहा है, मजजूम हो रहा है, मंसूब हो रहा है, वो सब पता चल जाता है, उसमें टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है हमें। अच्छा जनाब, तो ये कह रहे हैं कि ये लामू कई है। अब आपने देखा, पहचान लिया कि ये ली कौन सा है। ली, इसमें भी ली आ रहा है, ये लामू कई है, और जो लामे अमर है वो भी ली है। तो फिर हम कैसे पहचानेंगे कि अब क्या हो रहा है? तो ये जो ये वाले सीगे होते हैं इनमें तो आप आराम से पहचान लेंगे कि जबर लगी है तो ये लामू कई है, और अगर जज्म लगी है तो वो कौन सा है? वो आपका लामे अमर है ना? लेकिन नून वाले सीगों में कैसे पहचानेंगे? तो नून वाले सीगों में फिर क्या होता है कि आपको दोनों ली होते हैं, तो फिर आप उसमें पढ़ते हैं इसको। दूसरी और तीसरी किस्म के सीगों में लामू कई या लामे अमर की पहचान आम तौर पर कॉन्टेक्स्ट जो होता है और जुमले के मफहूम से पता चलता है। अगर उसका मीनिंग ताके आ रहा है ना तो वो लामू कई होगा, और अगर उसका तर्जुमा जुमले में हो रहा है
چاہیے کہ، اسے چاہیے کہ، یا مجھے چاہیے کہ، یا پس چاہیے کہ. چاہیے کہ والا ترجمہ ہو رہا، خواہش کا ترجمہ ہو رہا ہے تو پھر وہ لامو امر ہوگا. ٹھیک ہے نا، تو یہ والا ہوگا. اچھا جی، اس کے بعد ہم آتے ہیں اب یہاں پر. اب اس کو بتا رہے ہیں کہ کیسے پہچانیں گے آپ. دونوں میں لی آ رہی ہے، اس میں بھی لی آ رہی ہے اور اس میں بھی لی آ رہی ہے. تو پھر آپ ترجمہ جب ٹیکسٹ میں کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے کہ یہاں پہ تو خواہش کا ترجمہ نہیں ہو رہا، یہاں پہ خواہش کا ترجمہ ہو رہا ہے. تو لہٰذا یہ آپ کا لام امر ہے اور یہ والا کیا ہے آپ کا لام لامکئی ہے. تو یہ بہت آسانی سے آپ قرآن مجید میں پہچان سکتے ہیں. ابھی ترجمہ کرتے ہوئے آپ کو کوئی رٹنے کی ضرورت نہیں، کچھ نہیں ہے. اور لام امر کی ایک اور بھی پہچان ہوتی ہے جو آگے جا کے یہ بتا رہے ہیں ابھی. لامو کئی اور لام امر میں پہچان کرنے کا ایک اور طریقہ بھی ہے کہ جب لام امر سے پہلے و یا فا آ جائے. لام امر سے ہی پہلے آتا ہے، لامو کئی سے پہلے نہیں آتا، یہ و یا فا نہیں آتا. ٹھیک ہے، تو لام امر ساکن ہو جاتا ہے. اگر یہ لامو کئی سے پہلے آ بھی جائے تو وہ ساکن نہیں ہوتے. لامو امر جو ہوتا ہے، لامو کئی ہوتا ہے، وہ ساکن نہیں ہوتا اگر و یا فا آ جائے. لیکن لام امر آپ کو ساکن ملے گا. تو جب آپ دیکھیں کہ یہ لام جو ہے ساکن آ رہا ہے تو آپ سمجھ لیں کہ یہ لام امر ہے. ٹھیک ہے، تو ول لکھا ہوا ہوگا یا فل لکھا ہوگا، تو اس سے بھی آپ پہچان سکتے ہیں. جیسے آپ یہاں پہ دیکھیں تو اب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ لام امر ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ وہ لگنے سے مجزوم ہو گیا. اسی طرح یہاں فا آیا تو یہ لام امر ہے. اگر یہ لامو کئی ہوتا تو یہ مجزوم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، یہ لی ہی رہتا، یہ لی ہی رہتا، یہ مجزوم نہیں ہوتا. تو اسی طرح سے یہاں پر آپ دیکھیے فل یا بدو تو آپ کا لام امر ہے، اس لیے مجزوم ہو گیا. یہاں پر بھی آپ دیکھیں تو لام امر ہے، یہ مجزوم ہو گیا و یا فا لگنے سے. لیکن اگر یہ لامو کئی ہوتا تو یہ لی ہی رہتا، ولی ہوتا. ٹھیک ہے، یا فلی ہوتا. تو اس کو بھی سمجھ لیں. باقی جو ہے آگے پڑھیے تھوڑا سا نمبر 5 سے ترجمہ بتایا گیا ان کا نا. پڑھیے نمبر 5 کا ترجمہ. آپ خود ترجمہ کر سکتی ہیں اوپر سے آیت کو دیکھ کے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. تو اب اس میں کیا ترجمہ ہوگا؟ لام امر ہے نا، تو اس خواہش کا ترجمہ کرنا ہے نا ہم نے، خواہش والا. ٹھیک ہے، اور جی اور اس نے نا، تم نے. نو فائل تو یہ بن رہا ہے نا، جی یہ فائل بن رہا ہے. ہاں ہاں، تو یہ آپ کا فعل ہے، اس میں سے ضمیر نہیں لینی ہے ابھی. ٹھیک ہے، فائل یہ بن رہا ہے. جی. تو اور تنظر ہاں تنظر نون، ہاں کیا کرے؟ تنظر کا کیا مطلب ہے؟ دیکھے. نظرہ کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا، ہے نا. چاہیے کہ وہ دیکھے. ہاں، چاہیے کہ ہر نفس دیکھے، اور چاہیے کہ ہر نفس دیکھے. ہر نفس دیکھے، نکرہ آ رہا ہے نا تو ہر نفس کی بات ہوگی، نکرہ ہے. ما قدمت لغد، جو آگے بھیجا، جو اس نے آگے بھیجا. قدمت کے اندر کوئی فائل کیا ہے؟ ہر فعل کا فائل ہوتا ہے تو اس کے اندر ہی ضمیر جو ہے فائل بن رہی ہے. اس کا فائل جو تھا یہ والا تھا، اس کا فائل آگے نہیں آ رہا تو یہ اس کے اندر ہی ضمیر بنے گی. ما قدمت، جو اس نے آگے بھیجا، لغد، فار ٹمارو، کل کے لیے. لی کا مطلب فور ہے یہاں پہ حرف جر ہے لی. یہ والا لی جو ہے نا جس کے بعد نون آ رہا ہے، مجرور ہو رہا ہے، یہ حرف جر ہوتا ہے. اور جس لام کے اوپر، جس لی کے اوپر سکون آ جائے پیچھے وہ فا لگنے سے وہ لام امر ہوتا ہے. تو یہاں پر آپ کا کیا ہو گیا؟ یہ اور چاہیے کہ، اور وہ کا مطلب اور ہوتا ہے نا، تو ہم پس کا ترجمہ نہیں کریں گے. اور چاہیے کہ
देखे और चाहिए के देखे, चाहिए के का तर्जुमा कहाँ से आ रहा है, ली से आ रहा है, ठीक है। और चाहिए के देखे हर नफ्स माँ जो उसने भेजा कल के लिए, उसने भेजा। अब ये हिया क्यों ज़मीर आई है, हुआ भी तो हो सकती थी। कदम, ता है, हाँ कदम है तो बॉडी पार्ट्स। हाँ, नफ्स के लिए आ रही है, नफ्स मोनस होता है ना, जी। तो नफ्स के लिए आपका जी या मोनस की ज़मीर आई है। अच्छा, आगे क्या आएगा, फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक। अब इसका तर्जुमा करते हैं। खुली का ये मजहूल है, ठीक है, और ये दो वर्ड है, मिन प्लस मा, मिन प्लस मा है ये, मा, तो ये मुरक्कबे जारी है, मिन प्लस मा। अच्छा, अब इसका तर्जुमा चाहिए, पस चाहिए के देखे, कौन देखे, इंसान देखे, इंसान देखे। अब यहाँ पे फाइल इंसान हो गया, तो दो सीगों में आपका आगे भी क्या होता है, इसम ज़ाहिर फाइल भी आ सकता है, चाहे माजी हो मुजारे हो, पहले और चौथे सीगे में। ये चौथा सीगा था और ये पहला सीगा है, इन दोनों में आपका फाइल आगे भी आ सकता है, बाकियों में नहीं आता। बाकी 12 सीगों में फाइल जो होता है वो साथ ही लगा होता है। तो ये आपका क्या हो गया, पस चाहिए कि देखे इंसान। अब यहाँ पे हर इंसान नहीं आएगा, इंसान किस चीज से। अब यहाँ पे जो ना तमाम इंसानों की बात हो रही है, तमाम इंसान देखें, चाहे वो बच्चा है, बड़ा है, बूढ़ा है, औरत है, मर्द है। ये अलिफ लाम जो आ रहा है ना, ये उसका आ रहा है, तमाम इंसान देखें। मिम्मा खुलिका, किस चीज से वो पैदा किया गया। तो खुलिका जो है ये फेल मजहूल है, तो इसका फाइल होगा या नाइब फाइल होगा, नाइबुल फाइल होगा। नाइबुल फाइल क्या कहलाया, नाइबुल फाइल जो होगा वो क्या होगा, यहाँ पर हुआ, हुआ ज़मीर इसका नाइब फाइल होगा, ठीक है ना, किस चीज से वो पैदा किया गया। अच्छा, इसको करें फलियाबुदू रब्बा हाज, ये तो बहुत फेमस आयत है, रोज पढ़ते हैं। बस चाहिए कि चाहिए कि वो सब इबादत करे इस घर के रब की। रब्बा हाजल बैती। अब रब्बा जो है ये मंसूब क्यों आ रहा है, क्योंकि ये इसके अंदर फेल और फाइल है और ये मफूल बन रहा है, मफूल होगा, और ये मुदाफ है, और हाजा क्या है, मुदाफिले है। और फिर यहाँ पे ये क्या बन रहा है, मुदाफ, ये इसमें इशारा बन रहा है, और ये मुशारन इलैह बन रहा है, क्योंकि इसके ऊपर अलिफ लाम आ रहा है ना। हाजल बैती मुरक्कब इशारी बन रहा है। तो यहाँ पर जेर क्यों आ रही है, मुदाफे इलैहि इसलिए। नो, मुदाफिले तो नहीं है, तो मुशारन इलैहि है ना। ये सिफ्त होगी, नो, सिर्फ किसकी सिफ्त बना रहे हैं, हाजा की सिफ्त बना रहे, रब्बा की सिफ्त बनाते तो ये तो मंसूब होता। अब यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं बता रही हूँ, रब्बा पे जो जबर आई थी ना, पेश भी आ सकती थी, जेर भी आ सकती थी, कुछ भी आ सकता था ना। जबर ही क्यों आई है, क्योंकि वो मफूल बन रहा है। किसका मफूल बन रहा है, फलियाबुदू का। बस चाहिए कि वो इबादत करें किसकी, अपने यानी रब की ना, रब की इबादत करें। अब रब्बा जो है ये आप देखें, इस पे तनवीन और अलिफ लाम नहीं है, तो ये मुदाफ बन सकता है ना। जब अलिफ लाम और तनवीन नहीं आता तो मुदाफ बन जाता है वो लफ्ज, और फिर उसके बाद जो होता है वो फौरन मुदाफ इलैह बन जाता है। तो ये आपका क्या हो गया, हाजा है, मबनी है, लेकिन इसका इसका स्टेटस क्या है, इसका ये मरफू है, मंसूब है, मजरूर है, मजरूर होगा ना। मजरूर है। तो मुदाफ इलैह मजरूर होता है, तो ये मजरूर हो गया। अब जब ये मजरूर हुआ तो ये तो बदल होता है ना, आगे वाला तो, है ना। आपको पता है ये मुशारन इलैह को बदल भी कहते हैं। तो ये जो है ये इसके इसके एराब को फॉलो करता है, जैसे सिर्फ जो होती है मौसूफ के एराब को फॉलो कर रही होती है ना, बिल्कुल ऐसे ही मुशारन इलैह जो होता है या बदल जो होता है वो इशारा के
اسم اشارہ کے اعراب کو فالو کر رہا ہوتا ہے, مسٹ فالو کرتے ہیں یہ. تو جب یہ مجرور ہوا تو اس نے بھی زیر لے لی. پوائنٹ سمجھ آیا؟ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہاں پہ. اگر یہ مرفوع ہوتا تو حاضل بیتو آتا ہے نا. اگر یہ مجرور, اگر یہ زبر, اگر یہ سوری میں اس کی بات کر رہی ہوں, اگر یہ مرفوع ہوتا تو یہاں پہ دمہ آتا مشارن الیہ پہ, جیسے ذالک الکتاب ہے نا. ذالک الکتاب, تو ذالک تو مجرور نہیں ہے, منصوب بھی نہیں ہے, تو وہاں پہ آگے دمہ ہی آئے گا. لیکن اگر یہ آپ کا اسم اشارہ جو ہے یہ منصوب ہوتا تو یہاں پہ زبر آتی, لیکن یہ تو مجرور ہے اس لیے زیر آ رہی ہے. تو اسم اشارہ اور مشارن الیہ کا ایک ہی اعراب ہوتا ہے. مشارن الیہ جو ہوتا ہے وہ اسم اشارہ کے اعراب کو فالو کرتا ہے. آپ نے خود کہا یہ مجرور ہے تو یہ بھی مجرور ہو جائے گا نا. جی جی صحیح. ہاں, تو بس یہ پوائنٹ ہے, اس کو سمجھ لیں, اس کو نوٹ بھی کر لیں. آپ غور کیا کریں, یہ چیزیں جو ہے نا آپ کی گرامر کو بہت جلدی فاسٹ آپ کو سمجھائیں گے. قرآن مجید پہ غور و فکر. اچھا بھائی یہاں پہ زیر کیوں آ رہی ہے, وائے, یہ تو مضاف الیہ نہیں بن رہا ہے, یہ تو مضاف نہیں ہے, تو پھر زیر کیوں آ رہی ہے؟ زیر دو وجہ سے آتی ہے نا, یا تو پیچھے حرف جر ہو تو زیر آئے گی, یا پھر مضاف ہو تو زیر آئے. لیکن یہ تو مضاف نہیں ہے, حاضہ تو مضاف بن ہی نہیں سکتا نا. حاضہ تو اسم اشارہ ہوتا ہے, یا تو مبتدا بنتا ہے یا مضاف الیہ بنتا ہے, مضاف تو نہیں بن سکتا. تو یہ چونکہ مضاف الیہ تھا, مجرور تھا, اس وجہ سے یہاں اس نے اس کے اعراب کو فالو کر لیا. چلیں آگے ایسی مثالیں آتی رہیں گی, بس آپ نے غور کرنا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں, اب یہ کون سا لام ہے؟ یہ اصل میں تو لی تھا نا, اصل میں لی تھا, لیکن ہاں لام امر جو ہوتا ہے اس کے پر سکون آتا ہے صرف, لاموں کہیں پہ نہیں آتا, حرف جر پہ بھی نہیں آتا. حرف جر پہ یا تو حرف جر لی ہوتا ہے یا لا ہوتا ہے, سکون کبھی نہیں آتا اس کے پر. اور لا کب ہوتا ہے یہ آپ کو پتا ہے, جب ضمیر پہ آتا ہے تو لا ہو جاتا ہے حرف جر, ویسے وہ لی رہتا ہے. تو لامو کئی لی ہوتا ہے لیکن وہ مجزوم نہیں ہوتا. تو اب آپ کو سمجھا رہے کہ یہ لام امر ہے. وَلْيَكْتُبْ, اور چاہیے کہ وہ لکھے. کون لکھے؟ ہوا ضمیر فائل بنائیں گے یا آگے فائل آ رہا ہے؟ آگے فائل دیکھیے آ رہا ہے, کاتبن فائل آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اب کاتبن فائل, اور چاہیے کہ کاتب لکھے. میں نے آپ کو بتایا پہلے اور چوتھے صیغے میں کیا ہوتا ہے, فائل آگے بھی آ سکتا ہے, تو نظر دوڑایا کریں آگے, تھوڑا سا کانشیس رہا کریں. یہاں پہ بینہ کو کیا بنے گا؟ ظرف مضاف الیہ. تو یہ تو فائل بن گیا, تو ظرف مضاف الیہ کیا بنے گا؟ مفعول. نو, ہاں کون سا مفعول بنے گا؟ مفعول کی بھی قسمیں ہوتی ہے نا. بینہ ظرف جب آ جاتا ہے تو وہ مفعولن فی ہی ہوتا ہے. مفعولن فی ہی کیا بتاتا ہے ہمیں؟ مفعولن فی ہمیں یہ بتاتا ہے یہ ظرف ہے نا, تو جب بھی ظرف آئے گا اور یہ منصوب ہے تو ظاہر مفعول بن رہا ہے. تو اب یہ مفعول کون سا مفعول ہے؟ یہ مفعولن بھی ہی نہیں ہے بلکہ مفعولن فی ہی ہے. کام جو ہے وہ کس جگہ پر ہوا, ظرف یہی بتاتا ہے نا کس جگہ پر ہوا یا کس وقت ہوا. تو بینہ کیا ہے, جگہ ہے یا ٹائم ہے؟ ظرف کون سا ہے, زمان ہے یا مکان ہے؟ زمانہ ہے. نو کان ہے نا. مکان ہے. تمہارے درمیان, تم سب کے درمیان. یہ آیت الدین ہے, قرض والی آیت ہے, جو قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت ہے, لانگ ہے. سورۃ البقرہ کی بالکل آخری آیات میں آتی ہے. اور یہ جو ہے اس میں جو ہم قرض لیتے ہیں نا, ایک دوسرے کو قرض دیتے ہیں یا لیتے ہیں, تو اس کو کہا جا رہا ہے کہ اس کو لکھ لے. اور کون لکھے؟ کاتب آئے گا, وہ لکھے گا. اور کیسے لکھے گا؟ بالعدل, انصاف کے ساتھ لکھے گا. اس لیے تو قاتل کو بلایا ہے, ورنہ اگر قرض دینے والے لکھے گا تو بھی ڈنڈی مارے گا,
اور قرض لینے والا لکھے گا تو بھی ڈنڈی مارے گا کہیں نہ کہیں. تو اس لیے کاتب کو بلایا گیا اور کاتب کو بھی کہا جا رہا ہے کہ تم عدل کے ساتھ انصاف کے ساتھ لکھو گے, صحیح صحیح ٹھیک ٹھیک لکھو گے. کیا شرائط ہیں قرض. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو بہت ہی یعنی اس کے اوپر بری وعید آئی ہے, میں بتا نہیں سکتی, کہ جو قرض لے اور دے اور وہ اس کو نہ لکھے, چاہے وہ سگے بھائی کیوں نہ ہو, تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اتنی امپورٹنٹ چیز ہے, کیونکہ اس سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں, قتل ہو جاتے ہیں بعد میں, فساد ہوتا ہے بہت بڑا. تو اگر آپ لکھ لو, دیکھیں دکانوں پہ جب آپ جاتے ہیں, پتہ نہیں آپ کون سے کنٹری میں یہاں رہتی ہوں, ان کی پالیسیز ہوتی ہیں, رسید دیتے ہیں وہ باقاعدہ, ہر ایک ایک چیز کا لکھا ہوتا ہے کہ یہ چیز اس نے خریدی ہے اور یہ اس کی ٹوٹل یہ بنا ہے, اس نے کیش دیا ہے یا کارڈ یوز کیا ہے, آپ کو بھی شاید ملتی ہو وہاں. تو یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ تاکہ بعد میں جھگڑا فساد نہ ہو, پریکاشنز لیے جاتے ہیں. تو قرآن مجید ہمیں کتنی اچھے, لیکن ہم عمل نہیں کرتے, اور ہماری کتنی بڑی پھر بعد میں جھگڑے فساد ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں, بھائی ہے نا, کیا ہوا, نہیں لکھا تو بھائی ہے, کچھ نہیں ہوتا, بھائی میں سے دغا تھوڑی کرے گا. لیکن عموماً ایسے ہی رشتے دغا دیتے ہیں, قریبی رشتے. آپ نے ایک بہت زیادہ منی دے دی اور وہ اس نے کہا کب دی ہے, اس کے وہ فوت ہو گیا, اب اس کے بچوں کا کام بنتا ہے وہ ادا کرے اپنے باپ کا قرض. اگر قرض ادا نہ کیا جائے تو نماز جنازہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھاتے تھے. اتنی بری بات ہے یہ. کہتے تھے اس کو لے جاؤ میرے سامنے سے, وہ جنازہ پڑھا لو, یہ قرض کے اوپر مرے. تو قرض لینے ہی نہیں چاہیے. ننگے رہ لو, کہتے ہیں ننگے رہ لو لیکن قرض نہ لو. اتنی بری چیز ہے یہ قرض. تو اگر لو مجبوری ہے تو پھر اس کو لکھ لو. تو کاتب ہوتا ہے لکھنے والا, کتبہ سے کاتبن اسم الفاعل ہے. اور مفعول کیا بنے گا, اسم المفعول کیا بنے گا کاتب کا؟ بینکم. نہیں, کاتبن اسم الفاعل ہے نا, ٹھیک ہے, اس کو فائل نہیں کہتے, اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور ایک ہوتا ہے اسم المفعول. فائل اور اسم الفاعل اور مفعول اور اسم المفعول میں فرق ہوتا ہے. کاتبن دیکھیں ایک خاص وزن پہ آ رہا ہے, اس کو اس لیے میں نے اس کو اسم الفاعل کہا ہے. جو خاص وزن پہ آتا ہے اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں, اور اسم المفعول بھی خاص وزن پہ آتا ہے. اور مفعول جو اسم المفعول ہوتا ہے وہ مفعول ان کے وزن پہ آتا ہے. اسم الفاعل تو فاعلن کے وزن پہ آ رہا ہے نا, لیکن اسم المفعول جو ہوگا وہ مفعول کے وزن پہ آئے گا. تو اب بنائیے ذرا اس سے مفعول کا وزن. مفعول کے وزن پہ کاف تا با ڈالیے. مکتوب. مکتوبن, ویری گڈ. اب مکتوبن جو ہے نا یہ آپ کا اسم المفعول ہے, کیونکہ یہ مفعول کے خاص وزن پہ آ رہا ہے. اور کاتبن جو ہے وہ اسم الفاعل ہے. دیکھیں فاعل تو کوئی بھی ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ نفس فاعل آیا تھا, یہاں پہ انسان فاعل آیا تھا, یہ فاعل ہے. یہاں پہ ہیا ضمیر فاعل آئی تھی, یہاں پہ ہوا ضمیر نائب فاعل, نائب الفاعل آیا تھا. تو یہ کیا ہے, یہ تو کسی بھی وزن پہ آ سکتے ہیں نا. یہاں پہ ہم ضمیر آ گئی تھی فاعل. لیکن جب فاعل آپ کا کسی خاص وزن پہ آ رہا ہے اور وہ وزن ہے فاعلن کا وزن, تو پھر وہ اسم الفاعل کہلائے گا. اسی طرح آپ کا مفعول اگر آ رہا ہے خاص وزن پہ تو وہ اس مفعول نہیں کہلائے گا, وہ منصوب ہوگا, مکتوب بن ہوگا, ٹھیک ہے, مکتوب بن ہوگا, لیکن وہ خاص وزن پہ ہوگا تو اس کو مفعول نہیں کہیں گے بلکہ اسم المفعول کہیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ بات آپ کے لیے بالکل نئی تھی, میں سمجھ رہی تھی آپ کو آتا ہوگا. تو انشاءاللہ یہ پوائنٹ بھی آپ نوٹ کیجئے گا. تو یہاں پر یہ اسم الفاعل بن رہا ہے کیونکہ فاعل ان کے وزن پہ ہے, لیکن آپ اس کو یہاں پہ اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں. جیسے آپ نے یہاں پہ اس کو نائب الفاعل کہا تھا نا,
ایسی عادت ڈال لیں کہ آپ اس کو اسم الفاعل کہیں گے، یہ اسم الفاعل ہے۔ اچھا، بالعدلی، عدل کے ساتھ، اب سمجھ آ گیا مطلب؟ تو یہ جو آپ کا بنے گا، یہ ظرف مضاف الیہ جو ہے یہ مفعول فیہ بنے گا۔ اگر ایک یہاں پہ آیا تھا ربا، اب ربا کیا تھا؟ یہ مفعول تھا، یہ کون سا مفعول تھا؟ مفعول بھی تھا، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر وہ ظرف آئے، ظرف مفعول بن کے آئے، ظرف کی دو قسمیں ہوتی ہیں، تو پھر وہ مفعول فیہ کہلاتا ہے۔ وہ کام کس جگہ پر ہوا، یعنی لکھنے کا کام کس جگہ ہوگا؟ تمہارے درمیان ہوگا، ٹھیک ہے؟ یا کس ٹائم ہوگا، ٹائم بھی لکھا جاتا ہے، تو اس طریقے سے۔ اس کے بعد پس چاہیے کہ ہم عبادت کریں تاکہ ہمارا رب ہمیں بخش دے۔ اب یہ جو ہے نا، آپ نے خود جملے بنانے ہیں، تو اس کا ہم عربی میں ترجمہ کریں گے، تو کیسے کریں گے؟ پس ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رب کی عبادت کریں تاکہ ہمارا رب ہمیں بخش دے۔ تاکہ بھی آ رہا ہے، تاکہ کا مطلب ہے لامو کئی آئے گا یہاں پہ، تاکہ جب بھی آئے گا تو لامو کئی آئے گا، لی ہوگا، بٹ اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اس کے اور مضارع کے بیچ میں ان چھپا ہوگا، اور یہاں پہ لام امر آئے گا۔ تو کیا پس کے لیے کیا ہوگا؟ فا، ہے نا؟ فل، آگے کیا لکھیں گے؟ فل، پس چاہیے کہ ہم فل نہ یا بدو تو ہوتا ہے نا، وہ اپنے رب کی عبادت کریں۔ فل یا بدو، اب ہم کیا لگائیں گے؟ فل فَلْيَعْبُدُوا، فَلْنَعْبُدُونَ، ہمیں چاہیے۔ اچھا، نا بدو تو خود جمع ہے نا، آگے وہ نون کیوں لگا رہے ہیں جی آپ؟ جی جی، نا بدو نعبدو، تو خود ہی جمع ہے نا، دیکھیں بولنے سے کتنا فرق پڑتا ہے، بولا کریں فل نہ بدو۔ اچھا، اپنے رب کی عبادت کریں، اپنے رب کے لیے کیا آ جائے گا؟ ربا، ربنا، ربنا، ویری گڈ، ربنا، ربنا مفعول ہے، اکیلے بھی مفعول، حرکت جو ہوتی ہے نا وہ جو مفعول کی ہوتی ہے منصوب، وہ اسی کے اوپر مضاف پہ ہی آتی ہے، نہ تو مجرور ہے نا، وہ تو نہیں بنے گا مفعول، وہ تو مضاف الیہ ہے، لیکن آپ دونوں کو ملا کے بھی مفعول بنا سکتے ہیں، صرف اس کو بھی مفعول بنا سکتے ہیں۔ فَلْنَعْبُدُوا، پس چاہیے کہ ہم عبادت کریں کس کی؟ ربنا، اپنے رب کی، اپنے رب کی، تاکہ وہ ہمیں بخش دے، ہمارا رب ہمیں بخش دے، تاکہ لی، کئی، لی کے بعد فعل آئے گا نا، مضارع آئے گا نا، لی یغ، وہ بخش، ہاں، فائل تو ہم رب لگا لیں گے، ہمارا رب نا، تو وہ ہم فائل بنا لیں گے، یغفر اللہ، لی یغفی، لیغفر اللہ، ہاں، لی یغفی، سوری، لی یغفی، اور را اس کی وجہ سے یہاں پہ ان چھپا ہوا ہے تو یہ زبر ہو گئی، لیغفر اللہ، اللہ وہ نہیں لگائیں گے، کیا لگائیں گے؟ ہمارا رب، ربنا، ربنا، ربا کیوں لگایا، ربو کیوں نہیں لگایا؟ ہاں، ربو نہ لگائیں گے کیونکہ یہ فائل بن رہا ہے، صحیح ہے؟ یہ کیا بن رہا ہے؟ فائل بن رہا ہے، بخشنے والا کون ہے؟ ہمارا رب ہے نا، تو ربو نہ، یہ فائل بنے گا، اس کے اندر ہوا ضمیر کو نہیں بنائیں گے، ربو نہ کو فائل بنائیں، لیغفر ربو نہ، بس اتنا ہی ہو گیا، ختم ہے، تاکہ ہمارا رب ہمیں، ٹھیک ہے نا، ہمارا رب ہمیں بھی لگانا ہے نا آگے، ہمیں بخش دے، تو تاکہ بخش دے ہمارا رب ہمیں، ہمیں کے لیے کیا لگائیں گے؟ ہمارا رب کے لیے ربو نہ لگایا تھا نا، تو اب کیا لگائیں گے؟ ہمیں، یہاں پر یہ تو فائل بن رہا ہے، تو مفعول کی ضمیر آئے گی نا کوئی، ہمیں کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ یغفرنا، کون سی ضمیر لگا رہے ہیں آپ؟ دیکھیں نحنو کی، ابھی جو، ہاں نہیں، نحنو کی نہیں آئے گی، لیغفرا، تاکہ بخش دے ہمارا رب ہمیں، ہمیں، ہمیں کے لیے کیا ترجمہ کر سکتے ہیں؟
नहनु तो हम होता है ना, नहनु तो मंसूब मफूल नहीं बनता ना, रब्बुना हमारा रब, ठीक है, ये तो फाइल बन गया हमारा रब। अभी हमें, तो हम क्या करेंगे, ये जो आपने पढ़ा था कि जब आपका मफूल जो है वो ज़मीर बन के आता है तो हम क्या करते हैं, उसको फेल के साथ पहले ही लगा देते हैं, है ना। तो वो ना ज़मीर हम यहाँ पे मफूल बना देंगे, लिया और फिरा ना रब्बुना। समझ आई। हमने पढ़ा था कि अगर हमारा फाइल इसम ज़ाहिर आ रहा हो और मफूल जो है वो ज़मीर आ रहा हो तो फिर हम क्या करते हैं, अपना सीक्वेंस चेंज कर देते हैं, पहले फेल लाते हैं, फिर मफूल की ज़मीर पहले अटैच कर देते हैं, वरना यहाँ पे आपकी अलग पड़ी रहेगी ना, ठीक है, ना ज़मीर मफूल की है वो यहाँ आ रही है, बट वो तो अलग पड़ी रहेगी ना फिर। तो हम क्या करेंगे, बजाय इसके कि ये यहाँ पड़ी रहे बुरी लगे, हम इसको पहले ही फेल के साथ जोड़ देते और फाइल को बाद में ले जाते। याद आया सीक्वेंस फेल, फाइल और मफूल का? जी जी। लियग़फ़िरना रब्बुना, यहाँ रब्बा ना नहीं लिखेंगे वरना दो मफूल बन जाएंगे। ये रब्बुना हमारा रब, बख्शने वाला कौन है, हमारा रब है। सही है। अच्छा, आगे चलते हैं इंशाल्लाह। अगला वाला क्या जुमला हमारा, हमें चाहिए कि हम अल्लाह की मदद करें ताकि वो हमारी मदद करे। तो अब क्या आएगा, हमें चाहिए, इसमें फल नहीं है, उन्हें चाहिए कि मुसलमानों को, ये रह गया, उन्हें चाहिए कि वो मुसलमानों की मदद करें। तो उन्हें चाहिए, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, तो क्या होगा, वो भी नहीं लगा हुआ तो सिर्फ क्या आएगा, ली आएगा, सिर्फ ली आएगा, क्योंकि वो भी नहीं है और फा भी नहीं है, यहाँ वो भी था और फा भी था ना, अब सिर्फ ली आएगा। ली चाहिए के लिए क्या होगा, ली हो गया, और किसको चाहिए, उन्हें चाहिए, लियंसुरु, हाँ, लियंसुरु, चाहिए कि वो मदद करे मुसलमानों की। बहुत सारे लोग, लियंसुरुल यंसुरु के अंदर वो ज़मीर मुस्लिमीना, फाइल बन जाएगा, है ना, लियंसुरु। अब ये ली जो है ना, ये कौन सा ली है, ये लामे अम्र है ये, ठीक है। चाहिए कि हम अल्लाह की मदद करें, वो नहीं करें, हम करें। वो मुसलमानों की मदद, इसके ऊपर वाला कर रहे थे। हाँ सॉरी, चाहिए, उन्हें चाहिए कि वो मुसलमानों की मदद करें। तो अब लियंसुरु अल लियंसुरुल मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, वेरी गुड, मफूल बनेगा ना, तो ये आपका फाइल तो इधर पहले ही बन गया, अगर आप मुस्लिमूना लिखेंगे तो अगेन एक और फाइल बन जाएगा। अच्छा, अब तर्जुमा करके देखें, उन्हें चाहिए कि वो मुसलमानों की मदद करें। अब यहाँ पे आप ताके का तर्जुमा नहीं कर सकते, बेशक ली आ रहा है लेकिन आपका तर्जुमा ली ताके में हो ही नहीं रहा, गलत हो जाएगा, तो इसलिए आप इसका तर्जुमा चाहिए कि में ही करेंगे। हमें चाहिए कि, अब हमें चाहिए कि हम अल्लाह की मदद करें, तो क्या हो जाएगा, इसमें भी आपका फा और वो नहीं आएगा, ली आएगा, लिनंसुर, हमें चाहिए। अच्छा, यहाँ पर आपका लियंसुरूना था और आपका मजजूम हो गया ना इसकी वजह से, जब आजमा में नून गिरा है आपका यहाँ पर जरूरत नहीं है नून गिराने की, यहाँ पे वैसे ही मजजूम हो जाएगा, लिनंसुर हो जाएगा, लिनंसुर, हमें चाहिए ना, तो यहाँ पे नून आ ही रहा है जमा के लिए ना, जरूरत नहीं है, लिनंसुर। अब यहाँ पे अल्लाह, हमें चाहिए कि हम अल्लाह की मदद करें, तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह की मदद, अल्लाह मफूल बन जाएगा, लफ्ज़ जलाला, यहाँ पे ज्वाइंट करने के लिए जेर लगाएंगे मैम? हाँ जेर लगाएंगे, बिल्कुल, हाँ जेर लगाएंगे,
بالکل جب وہ ساکن آتا ہے تو زیر بھی لگاتے ہیں اور یہاں پہ لگا دیں, یہ آپ کا سکون میں بتا دیں گے. لِنَنْصُرِ اللَّهَ آگے کیا ہے, ہمیں تاکہ وہ ہماری مدد کرے. ہاں تا کے لیے کیا آئے گا, اب لی آئے گا, ٹھیک ہے, دوسرا والا لے, یہ والا وہ تا مدد کے کرے. لی لی لینصر ینصر ماشاء اللہ لینصرا آئے گا نا یہاں پہ زبر ہے, منصوب ینصرا ینصرا تاکہ وہ ہماری مدد کرے. اب ہماری بھی ہے نا آگے لینصرنا نا, نا اب نا آپ یہاں پہ لگا سکتے ہیں کیونکہ فائل آپ کا اس کے اندر ہوا ضمیر بن گیا. تو لینصرا نا, میں نے بتایا تھا نا نا ضمیر سے پہلے اگر کوئی حرکت ہو تو اس کا وہ مفعول بنتی ہے, ٹھیک ہے. اگر یہاں پہ سکون ہوتا نا, اگر یہاں پہ سکون ہوتا تو یہ فائل بن جاتی, فائل بن جاتا. تو یہاں پر لی کی وجہ سے منصوب ہوا ہے تو نا ضمیر مفعول بن گئی. اچھا اور کچھ چاہیے, ہر طالب علم یہ سبق پڑھے اور اس کو لکھے, یعنی ہر اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ یہ سبق پڑھے اور اس کو لکھے بھی. ہر اسٹوڈنٹ کے لیے کیا آئے گا, نکرہ آئے گا نا, جیسے ہم نے نفس بھی کیا, تو یہ سبق پڑھے. اچھا کلہ لینے کی ضرورت نہیں ہے, کلو طالب کلہ ہاں طالب ٹھیک ہے, تو لیکن ہم لی تو لگائیں گے نا. جی لی یقرأ سبق کو لیقرأ جزم آ جائے گا نا. لی یقرأ یقرأ ایک لیقرأ, اب یہ یقرأ جو ہے اس کی اس لیقرأ حمزہ کے پر سکون آئے گا یہاں پہ. لیقرأ, اب کون ہے فائل, کیا بنے گا, طالب علم. تو یہاں پہ کیا لگائیں گے, مفعول بنے گا یا فائل بنے گا, فائل بنے گا. طالب لیقرأ, یہاں پہ زیر آ جائے گی, زیر لانے کی ضرورت نہیں کیونکہ یہ نکرہ آ رہا ہے, ٹھیک ہے. لیقرأ طالب, ہر اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ وہ پڑھے اور یہ سبق پڑھے. لیقرأ حاضر درسہ حاضت درسہ حاضت درسہ, یہ سبق پڑھے. اچھا چاہیے کہ ہر اسٹوڈنٹ, اب دیکھیں, چاہیے کہ ہر اسٹوڈنٹ یہ سبق پڑھے اور اس کو لکھے. ول اور چاہیے کہ اس کو لکھے, ہے نا, تو لام امر آئے گا نا, لیکن یہاں پہ لام امر جو ہوگا مجزوم ہوگا. ول یکتب, یکتب اس کو لکھے. یہاں پہ بھی سنگل سیگا ہی لیں گے, جمع کا نہیں لیں گے. طالب علم کی بات چل ہاں رہی ہے وہی نا, ہوا کی ضمیر طالب علم کی طرف جائے گی نا, یکتب, اور چاہیے کہ وہ لکھے. اچھا ہر اسٹوڈنٹ کو چاہیے, ہر طالب علم کو چاہیے کہ یہ سبق پڑھے اور اس کو لکھے. وَلْيَكْتُبْ, اور چاہیے کہ لکھے. وَيَكْتُبْ, اب حاضر درسہ لانے کی ضرورت نہیں ہے. یکتب یہاں پر ہو کی ضمیر آئے گی, اس کو لکھے, اور ہو کی ضمیر کہاں جا رہی ہے, درس کی طرف جا رہی ہے. وَلْيَكْتُبْهُ, ٹھیک ہے نا, اور ہوا کی ضمیر طالب علم کی طرف جا رہی ہے اور ہو کی ضمیر درس کی طرف جا رہی ہے. وَلْيَكْتُبْهُ, سمجھ آئیے, اس کو لکھے نا, مفعول بھی آ رہا ہے نا, اس کو لکھے. طالب علم فائل بن رہے, حاضر درسہ, اب درسہ پہ میں نے زبر کیوں لگائی ہے بتائیے, مفعول ہو رہا ہے, وہ یہ منصوب ہوا تو یہ منصوب ہوا, یہ منصوب اشاروں نے لے, اشاروں کو فالو کرنا. ہاں بس سمجھ آ گئی آپ کو آج بات, ٹھیک ہے. جی جی تو یہ منصوب کیوں الحمدللہ. ہوا, کیونکہ اس کو مفعول بنا رہے تھے نا. تو اعراب کس جی پہ شو ہوتا ہے, جب مرکب ہوتا ہے نا کوئی ناقص, تو اعراب ہمیشہ اس پہ شو ہوتا ہے, لیکن حاضہ پہ تو شو نہیں کر سکتے, وہ تو مبنی ہے. تو شو کہاں پہ ہوگا, جا کے یہاں پہ ہوگا. یہ بھی منصوب ہوا ہے, بٹ اسی کی وجہ سے یہ منصوب ہو رہا ہے نا, شو نہیں ہو رہا صرف اس کے اوپر, مبنی کے اوپر شو نہیں کر سکتے. ابھی دیکھیں لیما ہے نا,
اب لیما کی وجہ سے ماں تو مجرور ہو رہا ہے حرف جر کی وجہ سے، لیکن نظر نہیں آ سکتے، شو نہیں ہو سکتے کیونکہ مبنی ہے ماں. اسی طرح لہو جو ہوتا ہے اس کی وجہ سے آپ کا لا حرف جر ہے اور ہو جو ہے وہ مجرور ہو رہا ہے، لیکن آپ اس پہ شو نہیں کر سکتے کیونکہ وہ مبنی ہے. سمجھ آئیے؟ تو مبنی کے اوپر آپ شو نہیں کر سکتے. تو حاضہ پہ شو نہیں کریں گے لیکن درسہ پہ شو ہو جائے گا کیونکہ وہ مبنی نہیں ہے. چلیں آج بات کافی ساری چیزیں جو ہیں فعل امر تو بہت ہی آسان ہے، یہ تو آپ خود بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میں نے آج بتایا نا فعل امر کیسے بناتے ہیں، وہی سٹیپس کرنے ہیں اور فعل امر بن جائے گا. جب آپ پہلا سیغہ بنا لیں گے تو باقی گردان آپ کو یاد ہوتی ہے، نہیں بھی یاد تو پورے سیغوں سے بنا لیں. طریقہ آپ کو بتا دیا ہے نا، تو انشاءاللہ اس کو نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. دیکھیں ایک بات کہوں گی کہ کنٹینیوٹی بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تھوڑا سا کام کرو لیکن اس میں کیا ہونی چاہیے، اس میں آپ کی استقامت ہونی چاہیے، اس میں آپ کی کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، تب اس کام میں خوبصورتی آتی ہے. آپ کبھی کلاس لیں کبھی نہ لیں، آپ دیکھیں آپ کو فرق پتہ چل رہا ہے نا. آپ دونوں آتی ہیں پڑھتی ہیں، میں بھی آ جاتی ہوں، میں نے بھی چھٹی کبھی نہیں کی. آپ کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ میں کلاس لوں گی. جی تو کچھ اسٹوڈنٹ ہمارے بیچارے کسی مجبوری، ایک اور سسٹر ان کا میسج آیا تھا کہ ان کے ٹوئنس مطلب وہ ہمارے ساتھ پڑھتی رہی ہیں لیکن ابھی انہوں نے بتایا کہ ٹوئنز ان کی پوتیاں ہوئی ہیں، تو ان کی بہو کا آپریشن ہوا ہے تو بہت بزی ہے. ان کا بڑا بچہ بھی ہے، اس کو بھی سنبھالنا ہے، وہ بھی چھوٹا ہے ابھی. تو وہ کر کے تو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں لیکن کچھ نہ کچھ کبھی نیٹ کا مسئلہ، کبھی آپ دیکھیں کتنے مسائل ہیں. تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، کبھی پاور نہیں ہوتی. تو پھر زیادہ تر آپ دیکھیں تو آپ کی وجہ سے کتنے لوگ ریکارڈنگ سن لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کلاس ہو جاتی ہے تو یہ نہ سوچا کہ نہیں کلاس میں اصل چیز ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کوشش دیکھ رہے ہوتے ہیں. مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ اجر نہیں دینا کہ میرے فالوورز کتنے تھے یا میرے ویورز کتنے تھے. مجھے اللہ تعالیٰ نے اجر دینا میری کوشش کا، جو میں کوشش کر رہی ہوں. آپ کو اجر ملے گا آپ کی وجہ سے کتنے لوگ اور سبق سن لیتے ہیں جو بیچارے نہیں آ سکتے کلاس میں، تو ان کا بھی آپ کو انشاءاللہ جا رہا ہے، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملیں گے. آپ کی طبیعت ٹھیک ہے میم ابھی؟ ہاں تھوڑا سا ہے گلے میں، دیکھیں تھوڑا سا بھی آواز صحیح نہیں ہو رہی، لیکن میں پتہ ہے اصل میں نے چھٹی بالکل نہیں کی نا، تو اس گلے کو تھوڑا آرام چاہیے ہوتا ہے نا. آپ بولے نہیں لیکن میں نے کوئی بھی چھٹی نہیں کی. میں نے کہا کوئی بات نہیں، تھوڑا ٹائم زیادہ لگ جائے گا ٹھیک ہونے میں، لیکن کلاسز مس نہیں ہونی چاہیے اسٹوڈینٹس. اللہ آپ کو اس کا ہمت عطا کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو اجر دے. ٹھیک ہے، آپ لوگ مجھے میری بری آواز کو برداشت کرتے ہیں. آپ کا بولنے کا طریقہ بہت پیارا ہے ماشاء اللہ. اللہ آپ کے بس جیسے وہ اندر سے میں آتی بھی ہے نا عطا آواز کرے. تو آپ کو فیل ہوتا ہے، پھر اندر سے آتی ہے نا جب، تو وہ اس میں جب اخلاص ہوتا ہے، اخلاص سے نیت ہوتا ہے تو وہ چیزیں کاؤنٹ ہوتی ہیں، پھر دل سے دل تک پھر بات جاتی ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اوکے، اللہ حافظ.